ਬਲੇ
ستوفال جاكديا شان يا غيتو بديا جورنا رلا يا بوترا كدي تورنيو ومي انو مديا شوديا مال پرايا بول مي گيٹي گيا موانك جيلاني مي نال ندان جيلا يا كتي دار سر سر اجي تو اپنا وكيو اپ لبايا اوئي وطان روت واس غمي ميرا دير خيري وڑي اكو وڑ جا سينا اوئي جدو اللہ چرانگ وان دے سانو لائے استاد بھلو چوئے بزولی جیسو میں نو ڈالے اندائی وال سکھائے گارو اسدہ زلائے جانگے اے جو ایک بات رالی شان آئی اسد آئی جماعت جائے او میرے اپنے نائے تزفور میں ذات دے مسلم شیخا پیو اپنے نائے دل میر سدائے ڈولے پیر پاکرے دی دعا تیانا اوئی جدو ویچ میدان دائی کے پیر ٹھکایا ڈولے میں راج سنائے چھڑے سا فاروق مبلو جا مامان نماز پترا اب زال دے شوکنال سدائے شالا وسی باغ بلوچ دا میں دعائیں بچیاں وسدیانو آنگ اے نیت کریں دا ہوئے آنگ میرے ایک آدھی ارگ بیڑا گھدیا لائے آئے آنی میرے نال دیا گھانا سیلیاں دیکھی آئے پھر شاہی وڑا اتھے دنیا گئی گی اور کٹیا لکھیا آرن والے سوڑنے ریڈی وڑا میلے پوتر تالی عبدی عجیدی انگ بندی آئن دیو ہونے اینوں پانی اوتو کس مطالی بھار کے او پیر وڑا کرنا پیر دسن دیا ہے اینوں اجاز نام اندے پاٹے دے سیر وڑا چنگی آندے گلارنا لگی ہے جوڑا موتی آندے گلارنا بری وڑا پیڑ سانگے دے وچوا بلو چاند کھٹی کائنے ہو ہونی آئی اگل گوٹ ویٹی اڑا اے میں پیرا لے تو آلے اور ویڈٹے اوئی پیر کروڑیا جے میرا تیرے ہوتی ہے کیوں آمان بنی وڑا دندے کی اڑیے چوں روج گیوں اگر کوئی نگار دایا آل پوچھی وڑا اے جو
ਕ ਫਰਾਰ ਦੀ ਦਿਗਰਾਰ ਲਈ ਤੂੰ ਗਿਬਾਰਾ ਲਦੀ ਵਣਾ ਜੜ ਗਾਇ ਤਕ ਕੇ ਨਾ ਹਟਣੋ ਦੇਸ ਰੰਗੀ ਲਗੇ ਉੱਤੇ ਆਈ ਗਉ ਨਾ ਕੋਈ ਨੂੰ ਫੇਰ ਪਰਤੀ ਵਣਾ ਜਿੰਦ ਮਾਣੂ ਕਿਸੇ ਤੇ ਵਤੀਆਂ ਨਿਸ਼ਾਨ ਤੂੰ ਮਾਰਿਆ ਫੇਰ ਆਈ ਆਈ ਤਰੁੱਟਾ ਸਾਂਗਾ ਫੇਰ ਗੱਡੀ ਬਣਾ ਮੌਤ ਵੇ ਮੌਤ ਵਣੋਠੀਆਂ ਮਿੱਟੀ ਐਕ ਦੀ ਆੜ ਤੇਰੀ ਵੀ ਖਰਨੀ ਏ ਗੁਲਾਮ ਕਰਦਾ ਵੇਖਦਾ ਖਾਵੀ ਅੜੂ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਤਾਈ ਚੜਨੀ ਏ ਅੱਗੇ ਬਾਦ ਤੋੜਦਾ ਕੀਤੀਆਂ ਨੀ ਹੋਰ ਗੱਲ ਕੀ ਅੜੀ ਤੂੰ ਆਈ ਡਰਨੀ ਏ ਹਾਰੀ ਤੇਰੀ ਅੰਦਰ ਪਿੱਛੇ ਮਜਬੂਰੀ ਮਾਲ ਲਈ ਆਈਆਣੂ ਅੰਦਰ ਕੇ ਸਦੂ ਬਾਜ ਖਵੜਨੀ ਏਦਾਨ ਲਈ ਸਰਕਾਰ ਦਲਾਈਆ ਬਲੋਚੇ ਸੰਗਾਲ ਖਰੀ ਵੀ ਝੂੜਦੀ ਆਈ ਕਰਨੀ ਏ ਜਿਹਨਾਂ ਖੋਟੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਸਜਣਾ ਨਾ ਲੈਨੀਆਂ ਸਦੀ ਉਸ ਤੇ ਫਰਨੀ ਏ ਜਿਹਨਾਂ ਲਾਈਆਂ ਮਾਈ ਦੇ ਨਾਲ ਐਣੂ ਆਈ ਬੇੜੂ ਨਾ ਦਿਵਾਈ ਦੇ ਫਰਨੀ ਏ ਮਾਣ ਕਿਸੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿੰਦਾ ਵਥਣ ਦਿਲ ਤੇਰੇ ਮਿਲਿਆ ਤਾਂ ਠਰਨੀ ਬੰਦਾ ਵੇਚ ਕਲਾਂ ਸਾਈਡ ਲੱਗਦੇ ਬੋਲੀਆਂ ਗੱਗੀਆਂ ਵਿਛੜ ਗਏ ਨੀ ਸੁਰ ਮੁੰਡੂ ਕਾਈ ਨੀ ਊ ਲੱਗਦੀ ਬਲੋਚੇ ਅੱਖੀ ਛੋੜੀਆਂ ਬਾਲ ਕਰੇ ਦੀਆਂ ਆਈ ਜੂਵਤੀਆਂ ਇਹ ਤੇ ਨਸ਼ਾ ਹੋ ਫਰਾਉ ਆਉਂਦਾ ਏ ਚੰਗੇ ਸਜਣ ਖੀਰੀਆਂ ਵੀ ਆੜੂਏ ਵੱਡੀਆਂ ਮੈਂ ਤੇ ਆਖੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਿਓ ਸਿਰ ਰਾਮ ਮੁਸੀਬਤ ਸੇੜ ਚ ਕੱਠੀਆਂ ਸਜਣ ਮੇਰੇ ਫੌਜੀ ਸਸਤੇ ਵੇਖ ਗਿਆ ਨੀ ਅੱਲੋ ਦੀ ਅੱਲੋ ਨੂੰ ਮਾਲ ਮੈਣਾ ਆਲਨੀ ਬਲਦੋ ਦੇਸ ਕਿਹੜੇ ਦੀਆਂ ਤੱਕਾਂ ਨੀ ਆਜੂਏ ਤੱਕੀਆਂ ਹੇ ਮੰਗ ਮੋਲ ਮੈਂ ਲੈ ਲੈਂਦੀ ਉਮ ਦੇਖੇ ਮਾਸੇ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਜਾਟ ਵੱਲੋਂ ਚਲਾਣ ਵਿਸਦੇ ਆਜ ਅੱਖੀ ਮਿਆਰੀਆਂ ਵੀ ਡਿਠਾ ਹੋਇਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵਲਾਈ ਕੇ ਲਾਗ ਗਿਆ ਨੀ ਗੱਲੋਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਬਣਾਈ ਬਦਲਣੀ ਲਾਈ ਸੱਚੀਆਂ ਚਾੜ ਚਾੜ ਕੇ ਲਵੀਆਂ ਨਜ਼ਰੀ ਮਾਰਾਂ ਸਜਣ ਲਿਖੇ ਜਰੀ ਕੋਈ ਨਾ ਆਉਂਦੇ ਅੱਖੀ ਰੂਆ ਰੂਆ ਕੇ ਵਧੀਆਂ ਥੱਕੀਆਂ ਕਈ ਨੂੰ ਦੇਵਾਂ ਲੋਟ ਲਾਵੇ ਬੱਲੇ ਥਈ ਜੁਦਾਈਆਂ ਰਾਮ ਚ ਗੱਥੀਆਂ ਰਾਤੀ ਬਾਈ ਖੇਲੀਆ ਤੂੰ ਬਈ ਸੁਛਲੀਆਂ ਆਲ ਵੱਲ ਸਕਦਾ ਕੇਸ ਤੂੰ ਬਕੀਆਂ ਮਾਣ ਕਿਸੇ ਉੱਤੇ ਜੀ ਲੈ ਇੱਕ ਹੋ ਵੀ ਹਰੀਆਨ ਖੇ
يلورا بطلن هو بنا جنگاوا والما آئي دياس بغانا کوئي نا گھٹیا وائي دمي لوٹي آنٹوا جباري دي ساگ دیاری سجن ساڑی دیوئی کھلی آئیمان جاؤ کھلی لکھیڑ کھاڑی دی رامال کے بیٹھی ہوئیوں من امار جاڑی نیم ساری دی لوکل دیاں ڈیر دسلیاں وائنا اینجے لگی ودیاں جھوٹے لاری اے دے او قدوڑ پائیو مل دینا جنا دل سے آوجیاں کاری اے دے سیاں نال لیاں مل ڈوریاں مطوعدائیں نک تو آڈل چکی شد آڈی دی کاسلا دا سجان پکے روز آگی آنی اینجے رکھی کھلائیں گال گزاری دی استاد موسیٰ خان ولو جویان جیس دیکھیا ایک جار دواری اے دی دعائیں بھلو اچھل بچیا دکھنے تا کرے نان وسیع ایک پائے گا بے شایدہ چڑی رسول بھی گلاری اے دی ونگا کاش دیا کمول ٹوٹی اوہن آئیاں اینجے ویلے لسی ایک دوست ون جاری ہے دیئے وہ ایمان کسے دینا ہے او دوارا بائی کھان اینجے لگا وطن آئی دنیا دے سا اشاری دے چھاڑ دے انتان لوکان رکھا گئے سانجنال ایناند ساڑی آیانی بندہ شاڑی جو سادو جوگ لدائی گئے ایک مائتم ویتم کی ودی آموں سجن تم بلوی تا تیلا وگا گئے سیر گئیو یا ڈال جوانی ساتھ رائے خیر دسائی گئے بری واندی پیڑ بھی چھوڑے لی اگر سوچن دی آئی ڈیر دنائی گئے میری ہی بھروک روندی روندی دوب جاندی ہوئی سجن میں روان لکھوالا سکھائی گئے ترکی آلکار گئے گھوری نگواری رکھا دی آتن پائی گئے یہ میں کو گھڑی بالان جوڑ کے رکھی او تو تیل ہی چھیک کے لائی گئے فلک شور دی اجمل ونتا دکان آن اتلوار کنڈی سٹان دی ایک نال نیوائی گئے گئے تھے ادوار کیا انام آٹی آئینا بلواج موسانا اپنے جان سنگا تو مکاو گئے حبیل یاسین ساڑیا یا بین جنانو وگی اے سائد انانو او وندوی اوچ مٹی اکمو لکا گئے جیوان اناند کھیڑی ہوندی جیناند دے ساندو ایک موری مار بھی رائے گئے آئی مار
شدينا وارام بايكان بياتغالي لكلايكان املي ايك بوديا وكاد دير بياوغا جاني باغ لما ياجيت لما اينو ميتين اوٹھی وے مالی باج دیا اپنا باغ سما سما لی اوئی اپا سدن رانا اوئی تھے یہ ایک زمان تالیا کھامنا اوئی آئے کنانی آنسی پنچے نی اوئی لکھے مان کیڑی نو ہو جاوا او سجان گڑھ میں آدھے کدی نہیں ہو گٹھے گوڑو موڑیاں تو تیا جاوے مارو ڈاریا سجان آٹا کے لایا لایا دیا ایتے اللہ ابو جامینو کی تھے گلہ روسنی اٹھے روح تیرے سنیا او نا سباگ نامی اینیوں او سکھے او جندہ مان دو تے ونائے دوار بلی ہی آچارا آج گلن کریے چوٹ گئی تو آئے پچھے جانی نو شوکا باگ دیوں اوہ یڑو ہی ویج بوٹی آنی دیر بھی دامان دے چوٹی عمرہ ینگر کو بنایا اوہ نور کی جاؤ گت دینا نہ دے چولین دودھ پیوا چھڑیے اوہ اے دار کا آنا ہی کا دار کی تبے پھرا مانا دے کیٹی سینند نہ کٹیے نیا اوہ اے نانی اچھے بھلا شانا دے ڈوڈا میں نسو ادو کو مار جا آج رویا شاڑیا وانگا گلدہ مندے بے ڈولت میں نکی جی گال تو لاد پیاس ایدو آواز کے باندے کلام مندے آن دل گھر باگ جا لیے جو لڑکے رکھی گی بٹھایا اوہ پھوٹی یاروں نے نیرا لن سجنہ کنڈے لے مار مکانا دے سجنہ بھائیت بھائیوں بھوک لیا نیا آمان جان روک لیا نیا اوہ ڈالاو مائی مائیو ہی ساو کی تیانی بائی دے دوکانا دے ڈالتا میں نکتی آراب جدائیا اوکی میں لوکی میات راگتی اوکی جاندی اینی آٹ جے گستانا دے مارا سا لوگ تیر دو روکی تیر شوا او جو گر زینی دو بچھے اوہ اے دار کانو ہوئی بٹی کھوتے جو گیندے تیران ویچ وارانا دے مارتا
موكو سادي ادي غيو ايا بو ادرك باب اشي ديا اي تولن اند ايت بار كرامان ناند اي تولن دنو ايك تيرتيا انجو ميريا كل باني دن ديت فاتا ناند او بھائی دیتی او کے دھک لین دیا مو او میں وقت دکھ پوتیا او شا آمان دے مرشد چانو ایک پیر آیا گنڈی تھا بڑا لالا سوا او دلو آتا ڈالیا آنا شا آنے آئی چلا گون گون کے ملو چاہوں بے چاہ سمانا دے اپنوں اپنوں آئیوں اللہ زین نشاری بلو اوچوں آئی پور چگلی لوگ سا لوم دب وای بریا اس تیاری سجن ویری دیا ان در موک لائے تنو اللہ خیری لائے جاوڑو وائی میرے ڈولانگ جاند سائے تنو تور تمگر پئیو آئیو مگال گات کے مجھ کا آئی کرل سوڑے دیا سنو ہک رب مینو یار ملایا نہیں تے میری جب دیکھوال برات نو بیلی بیلی انو بائش باج منائن دے فوجی لگیو آئی دلائے دکھائشنو سکھ دی مجیتر گزار آیا ہی دور رون دی گئی آوانا بھی سائکھنو سعودے سوچ کے کریے نوے کھیے نفے تے آئی گائٹنو کل زمین آئے رو فات جانگا ہے کنی تیرا شانی علی نی آئے او سوڑ رو آئے تنو جیس دے دگی واگ گوا دوا فاد کے بولے دیو آئیو آئے مہم وید تاک نو اے جیند وطن آئی بھمی ہوئے را میں گلیچ کھلی ہوئی آئی اے یاسین نیتا ادائے سنو جان دے وینی ہی اللہ میری ساڑھ اٹھ اگلی جو روایت نہیں آ گئی ہوئی یہ ڈال جوانی انہی کے آنگا سجنہ دب وائت نہیں اے وائس یوں دام تیرے دیئے ساڑھے رائے لپائٹ نہیں ٹوئر گیا نو یاد کرے نہیں اے ہندی آئے شہزاد لینا میرے آئے دیا اے چوائے پنے ہی تلکھی جان دو لاگ گئی ہو اے یہ آئے ہی وڈو پچ دو پاڑی دو گوائٹ نہیں اے یہ پچھاوا بودی ادھی آئے دے پھر لا سید شامی رائڑی نیوائے تلوائٹ نہیں سجور تان کچھ دے داد آیا اے تو دینا بڑھ کی اڑکی بڑھ جو آئک نہیں اے اگے لامون لامون آنا اے ہوئی اندر وانا اکے لو آئک نہیں اے ایسی شوق تو دیری نو
سانوان شاید لکھے بڑھ دا جو باک نئی مان کسے دا اتھے جینا ہے ایک وائر بھمی ہونا اے پھٹ دو بھی ہونا اے مائر رکھا ہوا جاوی اے ہی سارا دکھول کسے دیا جو باک نئی سجنا مہتے چاڑی ہے ایک میں لوکاں دیئے کھا گئے زیمو پوتر سے لے کھان دیا لاغ دو دکھا زندگی چاڑ ساڑی ہے کول رائیاں دے ساد کے لاغ پچھائی کی ویلائی نکھا دی وارڈی ہے پتا میں نوڑا ڈائک لاغ گیا لے جدون سجنا بس دی چکر ہوا جو گجارڈی ہے اوہ کوچ کار کے گلاغ گے سجانا یا زین ملویت جی میں رات پچھلی نو اٹھر دینا بارڈی ہے بندے لگ دی انگل سوڑنے ہو ہونے انو گتا ہی سوڑنی لگ دی تارڈی ہے اوہی کال سجنم دے گھر ڈٹے اوہی بیچ بزار دے گھر دے موہ یا زین ملویت کشی جی اکنے مال دیارڈی ہے سل کان دیا جڑکائیاں وان جتی مان دے گھرنا مینو آئی اگیا دی قسمت مارڈی ہے اے ڈھولے دلوے کی ایک آنکھ فقیر کانڈ تیری اگے اتے آنکھ شاہی گھر ویڑا پیر مکھاری ہے وطن ایک ویری ماریں گی پیلا بچان ایجاز تیری وطن ہوتی ہے کھولا مکت یاری ہے بندر ایت گلن سوڑنی ہے اینوائی چکتی ہے جملیٹ ہے شالہ یہ دکھی بندر ایک وائی نہ ہوئے دکھی اگی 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 اینو بویا دکھ لیکھی ہے تیر بلو اچ دو اکنا پتر اوزی اینو بھنگا ہوئے جیڑے ایک ویری اجی اڑ کے گیتے ہیں ویکھے ہیں بندیاں دیتی ہیں چھوڑ بھی داستا ہے اینو اٹھنڈار چاہی گے دکھینا ٹھیکے ہیں بروت میں اسی اینو کار کے تالی اب دیا جانا جی اینو اپنی ہو اینو بارتے سے ایک ہے لگتا میں بلا بلو اچھو سی اینو کار کے گھر جانا جیڑا تو اٹھ گئی تو بچھی ایکان لگ دیئے دیکھی جان بیکھے گال کی تینو دیئے چالا پانا بلو اچھو سڑا نتلیئے چکا
میدان میں ٹیک اجاز گال کلیے تو بوک جان دیو آئی قدر نہیں کرین دشان دا امیچے آپ سوک گتی بھی ایتا ہو آئی دوک میرے گات کی رنگ آئی دا پیٹے اجڑیے تجھے اڑیے گردان پاڑ جاویین بلو چار دا ایائی سجان کدھ کسے مول نہیں بیچے ہائی جیند مان کسی ایتی اوزا جدو اکی سجن تالی اوزی اکنی جدی تی اگاؤ ایڈائی میرا چیتن رائی گی آئی چیتی تیرے تھوٹے دیئے کوئی نشانی ہوئی اشاری جگہ سے بائے پھر جائے کھانا مدالا حیال زین بلو اجرائے دیئے دیئے نگلوائے گے پھیکے اوہ یکی دیری آسانی ہے یکی آیا اوہ گج گجل نہیں آئی لبا اے آج میں کھیتوانی آلو ملو چھوی اندی بھائیا چرکہ کی بھی میں کی آئی گتا کال چنگی بھلی آمو اے آج دنو دروان کے بھائی بھی آئی سٹا دمی دم یار کھڑائی وطنی ہوا پوچھ بلو چہتار یا لہت گتا اے آنی اے نسولا تاریا اے کی دیا میرا سجن باگ گیا آئی پوچ میں آگیا جل نبن دیا آئی بتا عشق دا مریضا احمد یاند ہے اصل گاتی جڑا گندا موڑ گلے دے گاڑ میں سٹا عشق میں نو اینا ملا چلنا پائے گیلا کار چھڑیا ہوا آئی آئی وے کھڑیا اینا دیا اوپے باندی بتا اے جیندہ مائن کی سلطہ بتا لائے ایک میری گلی لاغو ملیئے موکھ میں لشاری اینا ملو جلو بشا موڑا ایج میری یہ کھانے کا ویلو اوویڑ ایلتا یکی دیار یا سوڑیا ہوا آئی آئی گڑی ساڑ نال وٹائے ای کھڑی اوداریا ای کھڑی میں ساڑا بھی دو جائے چار لگ دے کھانے تھی اوویڑ ذری گوج نہ ہوں گا ایج بابا مدھا لال بڑھا دی وہ لائے سوچ پی امدہ تلی گوج نہیں مرنا چنگی اینا سجنہ دا لال تو مکھائے اسی پر دے اسی جاٹ دے دمی دوانڈے کو لوائی ہے باگ جسائے ایک اینو میں کھڑا کھی دعا دیا اینے لاب دلو کو جو سمجھائے اے جیندہ مانے کی سلطہ بتنائے ایک ہوئی اور یڈیا اوہ رائی اکھی دیا کہ رکھائی ڈال بنائے اوہ سنے اگال سنا را کنگوڑ دے سونے کوڑی ایا سجان دوڑا یاد کرے سینا اوہ باہم کہیں دو جوڑی ایا گوڑا ڈیاں دوائیں جلایا زائن لشاری
ਵੀ ਕਪੜਿਆਂ ਨੂੰ ਲਾਏਗਾ ਛਾਣਿਆ ਲੈਂਦਿਆਂ ਇੱਕ ਨੀਲ ਅਮੋੜੀ ਆਇਆ ਓਈ ਸਮਿਆ ਲਿਖੇ ਗਤਿਆ ਥਾ ਦਵੀ ਮਾਂ ਯਾਸੀਨ ਮਾਇਆ ਗਿਆ ਮਰੀਜ਼ ਛੋੜੀ ਆਇਆ ਟਿਕੀਆਂ ਗੋਲੀਆਂ ਦਾ ਸਾਰ ਕੋਈ ਨੀ ਹੋਇਆ ਅਰ ਮੋੜ ਖਾ ਗਿਆ ਓ ਹੋਇਆ ਇਮਰਾਨ ਮੈਨੂੰ ਸਜਣਾ ਦਾ ਜੋੜੀ ਆਇਆ ਫੋਟ ਗਿਆ ਸਜਣ ਕੇ ਨਹੀਂ ਓ ਲੱਭਣਿਆ ਫਾਇਦਾ ਕੋਈ ਨੀ ਆਉਂਦਾ ਮੋਆ ਮਰੋੜੀ ਆਇਆ ਸਜਣ ਭਜਵਾਣਿਆ ਗਿਆ ਦਊਆ ਰੱਖਿਆ ਹੀ ਨੀ ਭਰਦੇ ਵਾਦਾ ਕੀਤਾ ਨੀ ਇੱਕ ਮਾਲਰ ਸਥੋੜੀ ਆਇਆ ਫਰੂਗ ਸਾਰੀਆਂ ਮਰਿਆ ਗੋਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਐਣ ਦਾਰ ਕੋਈ ਨੀ ਹੋਂਦਾ ਇੱਕ ਮਾਲ ਵੈਮ ਦਾ ਫੋੜੀ ਆਇਆ ਕੋਈ ਮਾਲ ਕਿਸੇ ਦਾ ਹੀ ਨਾ ਆਇਆ ਅਗਮਾਲ ਕਬਰ ਖਾਟੀਂਦੇ ਟੋੜੀ ਅੱਖੀ ਦਿਆਰੀਆਂ ਖੇੜੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਅੜਖੀਆਂ ਜਦੋਂ ਨਿਮਾਣਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਖੀ ਦਿਆਰੀਆਂ ਜਦੋਂ ਸਾਂ ਨਿਕਾਲੇਣ ਮੀਆਂ ਦੌੜ ਕੇ ਤਿਲਕ ਮਾਂ ਦੇ ਰਾਜ ਛਾੜ ਗਿਆ ਨਿਰਾਣਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਖੀਆਂ ਇਸੇ ਲਖਾਣ ਦਿਆਂ ਬੇਦਵਲੀਆਂ ਏਣ ਓਈ ਰਿਆਦ ਉੱਥੇ ਲੈਂਦੀਆਂ ਆਈ ਮੜਣਿਆਂ ਦਗਾਣਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਖੀ ਚਾਰੋਈ ਦਿਲ ਬਜ਼ਾਰ ਕਿਤੋਂ ਨੇ ਗੱਲ ਆਪਣੀਆਂ ਚਾਹ ਗਦਿਆ ਫਾੜਿਆ ਇਹਨੂੰ ਸਾਉਦੀ ਅੱਖੀਆਂ ਰੱਖੇ ਪੋਤਲਾ ਮਾਰ ਲਿਆ ਕਿਦਾਈ ਲੈਂਦੀਆਂ ਛੋਕਾ ਤਲਵਾਰੀ ਵਾਈ ਕਿਦਾਈ ਮੌਤ ਗਥਣ ਗਾਣਿਆ ਇਹਨੂੰ ਏ ਮਾਂ ਅੱਖੀ ਵੀ ਵੇਖੇ ਅਦਰੀਤ ਕਿਦਾਈ ਕਮਲਿਆ ਨੂੰ ਤਾਰਾ ਛੁੜਦੀਆਂ ਕਿਦਾਈ ਭੁੱਲੀਆਂ ਹਿਲਾ ਹੜਗਾ ਸਿਆਣਿਆ ਨੂੰ ਅੱਖੀ ਉਜਰੇ ਦਵਿਆ ਚੁਕਮਾਦਾਨੀਆਂ ਜਦੋਂ ਸਹੇਲੀਆਂ ਬਣ ਕੇ ਆਈਆਂ ਬਾਣੇ ਨੂੰ ਡਿਠਾ ਮੋਖਣ ਲੱਗੀ ਪੋ ਖੋਈਏ ਬਸ਼ੀਰ ਖਾਣ ਦੂਰ ਚਕਿਤਾ ਹੀ ਖਾਣ ਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਸ਼ਮਾ ਨੂੰ ਵੇਖ ਪਿਤਾ ਗੁਰਬਾਨ ਹੋਵੇ ਬਲੂਆ ਚ ਮੂਸਾ ਆਈ ਖੇਡ ਲੱਗੀ ਬਾਠ ਡਾਣਿਆ ਨੂੰ ਕੋਈ ਮਾਣ ਕਿਸੇ ਦਈ ਨਾਇਆ ਰਾਵਾ ਬਾਈ ਖਾ ਵੇਚ ਗੱਲ ਪੋਦਰ ਫਲਾਗ ਸ਼ੇਰ ਦੇ ਲਾਇਕਾ ਅਮਲੀ ਭਾਵੇਂ ਪੀੜ ਪਈ ਹੋਏ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ।